आप तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम सुनने वालों को हमारे पुरस्कार वाक़यात पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक फौरी पहुंच सके। चलते हैं हम अपनी पहली ईमेल की तरफ जो कराची के इलाके बफर जोन से एरम ने हमें भेजी है। वो बताती हैं कि ये वाक़या 1992 का है जब मेरी बहन 16 साल की थी और मेरी उम्र उस वक्त 19 साल की थी। हमारे चचा और हमारी फैमिली का हॉक्स पे जाने का प्रोग्राम बना। उस दिन हमने जाने के लिए हाईएस कराई थी। हमारी और हमारे चचा की फैमिली हम लोग तकरीबन 14 अफराद थे। सुबह 8 बजे हम सब हॉक्स बे के लिए निकले। खूब इंजॉय करते हुए हम तकरीबन 9:30-10 बजे के करीब हॉक्स बे पहुँचे। हम सब खूब समंदर के अंदर इंजॉय करते रहे। हम लोगों ने एक टूटे हुए हट के नीचे आगे सहन में दरिया वगैरह बिछाई हुई थी। वहीं बैठकर हमने दोपहर का खाना खाया जो हम घर से बना के लाए थे। तकरीबन 3 बजे के करीब मेरी बहन जिसकी उम्र 16 साल थी समंदर में से आकर हट की तरफ आई जहां हमने दरिया वगैरह बिछा के इंतज़ाम किया हुआ था। वहां आके दोबारा से खाना खाती है और वहीं हट के बाहर दीवार के साथ लग के बैठ जाती है। उस वक्त हम सब फैमिली के अफराद समंदर में थे। वो अकेली वहाँ बैठी थी। इतने में अम्मी और अब्बू हट की तरफ आते हैं कि क्या हुआ बेटी, यहाँ क्यों बैठी हो। आगे से वो कोई जवाब नहीं देती। फिर अम्मी और अब्बू सब फैमिली के अफराद को बुलाया कि देखो ये कोई जवाब नहीं दे रही है। आंखें खोले बस सामने की जानिब घूर रही थी। आप लोग भी समझ सकते हैं कि एक नॉर्मल आदमी कितनी देर तक पलके नहीं झपका सकता। उसकी यह हालत देखकर खौफ तारी हो रहा था। हम सब बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। हम सब ने घर वापस आने के लिए तमाम सामान इकट्ठा किया और हाईएस में रखवाया और हाईएस में बैठ गए। मेरी बहन उसी हालत में थी और ना कुछ बोल रही थी और ना आंखें झपका रही थी। सारे रास्ते अम्मी बहन पे दम करती रहीं मगर उसकी वही हालत थी। बहरहाल जब घर पहुँचे तो अम्मी अब्बू मेरे दोनों भाइयों ने हम सब इसको आवाज़ें दे रहे थे मगर वो किसी भी बात का जवाब न दे। आखिरकार अब्बू ने कहा कि मैं मस्जिद के मौलवी साहब को लेकर आता हूँ। उस वक्त रात के तकरीबन 10 बज रहे थे। अब्बू मौलवी साहब को लेकर आए। उन्होंने दम करना शुरू किया तो मेरी बहन एकदम जैसे होश में आती है। कहती है कि क्या घर आ गए। चारों तरफ देखती है और कहती है कि हम तो समंदर में थे ना। जैसे उसे बात का कुछ याद ही नहीं। अम्मी अब्बू ने कहा हाँ बेटी हम घर आ गए हैं, तुम खाना खाओ और सो जाओ। उसके बाद मौलवी साहब कहते हैं कि सुबह उसको किसी आमिल को दिखाएं। मेरे कामिल जानने वाले हैं, सुबह उनको दिखा दें। इसके बाद मौलवी साहब चले जाते हैं। अम्मी बहन को खाना खिला के कहती हैं सो जाओ। फिर मैं और मेरी बहन अपने कमरे में जाके सो जाते हैं कि रात को तकरीबन 4 बजे मेरी आँख खुलती है तो क्या देखती हूँ कि मेरी बहन बिस्तर पे नहीं थी। मैं समझ गई कि वॉशरूम गई होगी मगर वॉशरूम की लाइट बंद थी। मैं उठी तो मैं क्या देखती हूँ कि मेरी बहन घर के मेन दरवाजे पे बैठी हुई आरी से ग्रिल के गेट में लगी ताले को काट रही थी बड़ी स्पीड के साथ। मैं आपको बताती चलूँ कि हम फ्लैट में रहते थे, उसमें ग्रिल का गेट लगा हुआ था। अब्बू रोज़ाना रात में उसमें ताला लगा के चाबी अपने पास रख के सोते थे। मैं हैरान हो गई कि मेरी बहन के पास आरी कहाँ से आ गई जिसको पकड़ के स्पीड से ताला खोलने की कोशिश में लगी हुई थी और हाथों से खून बह रहा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता अम्मी अब्बू के कमरे की जानिब गई और अब्बू को आवाज़ दी। एकदम अम्मी अब्बू उठे और आए और भाई भी आ गए। इन सब ने मिलकर बहन को पकड़ा जिसके हाथों से आरी की वजह से बहुत खून बह रहा था। वो अजीब अजीब आवाज़ें निकाल रही थी जिससे बहुत ज़्यादा खौफ महसूस हो रहा था और ना कुछ समझ आ रहा था कि कौन सी ज़बान बोल रही है। बिल्कुल मर्दाना और खौफनाक आवाज़ें थीं। अब्बू और भाइयों ने मिलकर बहन को कुर्सी पर बैठा के बांध दिया। उसके हाथों से मुसलसल खून बह रहा था। अम्मी करीब गई उसके हाथों में पट्टी बांधने तो उसने अम्मी को धक्का दे दिया। अम्मी दूर जाके गिरी। अब्बू ने फटाफट मौलवी साहब को फ़ोन किया कि आप आ जाएं। इस टाइम फजर नहीं हुई थी। मौलवी साहब सो रहे थे मगर वो खुद ही आ गए। उनके दम करने से भी कुछ नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं आमिर साहब को फ़ोन करता हूँ, ये जिन्नात के मामलात लग रहे हैं। मगर आमिर साहब कहते हैं कि अभी मेरे पास ले आएँ। बहुत मुश्किलों से काबू करके बहन को आमिर साहब के पास लेकर गए। उन्होंने बताया कि उस पर जिन्नात के असरात हो गए हैं, इसलिए उन्होंने तावीज़ दम करके दिया, पानी दिया और दिया जलाने को दिया। इसके बाद इसका तकरीबन 6 महीने इलाज चलता रहा। पहले से बहुत बेहतर हो गई थी। उसके बाद उसके अंदर काफ़ी बदलाव महसूस किया, काफ़ी बदल गई थी। अब तो उसकी शादी हो चुकी है, बच्चे भी हैं मगर उसके अंदर आज भी बहुत कमज़ोरियाँ पैदा हो गई हैं। न वैसा रंग रहा। मगर मुझे जब अपनी बहन का ये वाक़या याद आता है मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अब तो हॉक्स बे का नाम से भी खौफ आता है। ज़ाहिर है जिस पे गुज़रती है उसको ही पता चलता है कि इंसान के साथ क्या से क्या हो जाता है।
یہ تھی آج کی ای میل۔ چلتے ہم اپنی دوسری ای میل کی طرف جو ہمیں کراچی عائشہ منزل سے خالدہ نے بھیجی ہے۔ وہ اپنا واقعہ کچھ اس طرح سے بیان کرتی ہیں کہ یہ 1990 کا واقعہ ہے، جب میرا میکہ عیسیٰ نگری قبرستان کے بالکل پیچھے تھا۔ اس کے بعد میری شادی ہو گئی۔ میری شادی کو 2 سال ہوئے تھے تو پہلے میرا بیٹا پیدا ہوا۔ میرا بیٹا 20 دن کا تھا تو میرے دادا کا انتقال ہو گیا۔ مجھ سے بڑی یہ غلطی ہو گئی کہ انتقال والے گھر میں اپنے بیٹے کو بھی لے کر چلی گئی۔ دوپہر میں دادا کو دفنانے کے بعد شام میں سب سپارے پڑ رہے تھے تو میرا بیٹا بہت زیادہ رونے لگ گیا۔ تو میری چھوٹی بہن کہتی ہے، آپ ہی مجھے دو، میں گود میں لے کر ٹہلاتی ہوں، چپ ہو جائے گا۔ وہ میرے بیٹے کو گود میں لے کر پچھلی گلی میں ٹہلانے لے گئی۔ اس ٹائم مغرب ہونے والی تھی۔ جہاں میری امی کا گھر تھا وہاں عیسیٰ نگری قبرستان تھا۔ میں بھول گئی کہ بہن بچے کو لے کر پچھلی گلی میں گئی ہے۔ جب وہ بچے کو لے کر آتی ہے اس ٹائم مغرب بھی ہو چکی تھی۔ جیسے ہی میں بچے کو گود میں لیتی ہوں تو میری امی مجھے کہتی ہیں کہ بچے کے پاؤں کیوں نیلے ہو رہے ہیں۔ میرا بیٹا کافی گورا تھا، اس لیے نیلے پاؤں الگ ہی لگ رہے تھے۔ میں گھبرا گئی، یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں تو اس کو چپ کرا رہی تھی، وہ چپ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے اپنی بہن کو ڈانٹا کہ تم بچے کو گلی میں کیوں لے کر گئی تھی؟ کہنے لگی میں اپنے دوستوں کو دکھا رہی تھی، اپنے بھانجے کو، مگر یہ چپ نہیں کر رہا تھا۔ میں اس وقت اپنے شوہر کے ساتھ اپنے گھر آ گئی، مگر چپ ہو ہی نہیں رہا تھا میرا بچہ۔ اس پہ میں نے اپنی ساس کو بولا تو انہوں نے دم وغیرہ کیا۔ بہرحال وہ سو گیا۔ دوسرے دن فجر کے ٹائم دوبارہ اس کے ہاتھ پاؤں اکڑنے لگے اور آنکھیں پوری کالی ہو گئیں۔ میں بہت زیادہ خوف زدہ ہو گئی۔ بچے کو لے کے ساس کے پاس آئی۔ وہ بچے پہ دوبارہ دم وغیرہ کرتی ہیں، تھوڑی دیر میں بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے، مگر دوپہر میں ٹھیک ظہر کے ٹائم دوبارہ اس کی وہی حالت ہو جاتی ہے، آنکھیں کالی اور ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہو جاتے ہیں۔ بچہ میری ساس نے پکڑا ہوا تھا۔ میری ساس اپنے چھوٹے بیٹے کو آواز دیتی ہیں کیونکہ اس ٹائم پہ میرے شوہر آفس گئے ہوئے تھے۔ میرے دیور فوری طور پر میری ساس کے ساتھ اس کو اسپتال لے کر بھاگ گئیں۔ اسپتال پہنچتے ہی بچہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر کہتے ہیں بچہ تو بالکل نارمل ہے۔ میری ساس بھی دیکھتی ہیں کہ بچہ بالکل صحیح ہاتھ پیر مار رہا تھا۔ میری ساس بچے کو لے کر گھر آ جاتی ہیں، مگر جیسے ہی عصر کا ٹائم ہوتا ہے بچہ اس ٹائم میری گود میں تھا، میں اس کو سلا رہی تھی۔ جیسے ہی اذان کی آواز آتی ہے بچہ میری گود میں اسی حالت میں دوبارہ ہو جاتا ہے، بالکل کالی آنکھیں، ہاتھ پاؤں ٹیڑھے۔ میں اتنی خوف زدہ ہو جاتی ہوں کہ بچے کو گود سے اٹھا کے زمین پہ رکھ کے بھاگ جاتی ہوں۔ میں اپنی ساس کو بتاتی ہوں کہ دوبارہ سے اس کی آنکھیں پوری کالی ہو گئی تھیں اور ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہو رہے تھے، اس کو زمین پہ رکھ کر آ گئی ہوں۔ میں اور میری ساس بچے کو اٹھاتے ہیں تو وہ اسی طرح اکڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی اذان ختم ہوتی ہے وہ ٹھیک ہو گیا، اور پھر ساس کہتی ہیں کہ چلو اس کو عامل کے پاس لے کر چلتے ہیں۔ پھر میں اور میری ساس بچے کو لے کے عامل کے پاس پہنچتے ہیں۔ عامل بتاتے ہیں کہ آپ کے بچے پہ چڑیل عاشق ہو گئی ہے۔ کہنے لگے کہاں لے کر گئی تھیں؟ میں نے بتایا کہ میری بہن پچھلی گلی میں ٹہلانے لے گئی تھی، وہاں قبرستان بھی تھا، قریب میں تھا اور مغرب کا ٹائم تھا۔ انہوں نے بتایا کہ اسے وہیں سے چڑیل لگ گئی ہے۔ کہنے لگے اس کا لگ کے علاج کرنا پڑے گا۔ پھر انہوں نے بچے کے گلے میں تعویذ ڈالا اور دیا جلانے کو دیا کہ مغرب کے بعد یہ دیا اس بچے کے سرہانے جلا کے رکھ دیا کریں، 2 دن بعد دوبارہ لے کر آئیے گا۔ مگر اس کی اب ہر اذان پہ یہ حالت نہیں ہو رہی تھی، اکثر مغرب اور فجر کے ٹائم زیادہ حالت خراب ہوتی۔ ہم لوگوں کی یہ حالت ہو گئی ڈر اور خوف کی وجہ سے کہ نہ ہم باتھ روم جا پا رہے تھے، پورے گھر پہ خوف طاری تھا۔ ہم سب دن ہو یا رات سب ایک جگہ بیٹھے رہتے تھے، نہ کسی کو نیند آتی، سب دن ہو رات جاگ رہے تھے۔ 2 دن کے بعد دوبارہ لے کر گئے، انہوں نے کہا ایک بکرا لے کر آئیں اور اپنے گھر کی دہلیز پر باندھیں اور پوری رات اس کو اپنی دہلیز پہ باندھ کے رکھیں، صبح اس کو ذبح کر کے تمام گوشت غریبوں میں بانٹ دیں۔ اور ایک بات وہ یہ کہ جس رات بکرا لے کر آئیں اسی رات بچے کے سرہانے یہ دیا جلا کے رکھیں اور ماں قریب نہ آئے۔ پوری رات بکرا چیختا رہا اور ادھر میں بچے کے پاس آ کے لیٹ گئی۔ میری ساس میرے شوہر گھسیٹ رہے ہیں اٹھو اس کے پاس سے، منع کیا ہے نہیں لیٹنا، مگر جیسے کہ میں ضدی ہو کے اس کے پاس زبردستی لیٹی رہی۔ پھر ایک دم میری چیخ نکلتی جیسے کسی نے میری گردن پہ ناخن مارے، جیسے پورے ہاتھ کے پنجے میری گردن پر لگے ہوئے اور اس سے خون نکل رہا تھا۔ میرے شوہر گھسیٹ کے مجھے دوسرے کمرے میں لے کر آئے، تب مجھے ہوش آیا کہ میں کہتی ہوں یہ گردن پہ ناخن کس نے مارے ہیں، اتنا خون نکل رہا ہے، ادھر بکرا بھی میں اتنی زور سے کر رہا ہے کہ چاروں طرف سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ لگ رہا تھا وہ رات اتنی لمبی ہو گئی ہے مگر میرا بچہ سکون سے سو رہا تھا۔ پھر اتنے میں میری ساس کہتی ہیں کہ کاشف ادھر آؤ، ادھر آؤ، یہ دیکھو دیے کی لو کے اندر کھڑی ہوئی چڑیل نظر آئی۔ آپ یقین نہیں کریں گے مگر یہ ہماری زندگی کی سب سے خوفناک رات تھی۔ لو کے اندر لگ رہا تھا سفید کپڑوں میں، چہرے پہ بال اور سیدھی کھڑی ہوئی تھی۔ پھر فجر کا ٹائم ہوتا ہے، اس کے بعد
ہم اسے دیے کو بجھا دیتے ہیں۔ پھر بکرا ذبح کرایا اور غریبوں میں گوشت تقسیم کیا۔ اس کے بعد میرا بچہ ٹھیک ہو گیا۔ اس واقعے کو گزرے آج تقریباً 30 سال گزر چکے ہیں، مگر آج بھی وہ دن دوبارہ یاد آتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ تھی ہماری آخری ای میل۔ اگر آپ بھی ہمارے ساتھ اپنے ایسے واقعات شیئر کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر ہمارا ای میل اور واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارے واقعات اچھے لگیں تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔